बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रिजवान गिलज़ई। आज 1 फरवरी है और दिन है इतवार का। इमरान खान की सेहत और उनकी आंखों की बीमारी से मुतालिक अहम तफसीलात सामने आई हैं। इस वीडियो में आपके सामने वो रखेंगे। इसके अलावा 3.5 माह बाद बिलाखिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी वज़ीर आज़म से मिलने जा रहे हैं। उनकी दावत कबूल कर ली है और क्या मुलाकात में गुफ्तगू होगी, किन वजूहात पे ये मुलाकात मुमकिन हुई है, इस बारे में तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और आज खैबर में जमरूद के अंदर खैबर जिरगा था, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने उससे खिताब किया। बहुत इंपॉर्टेंट खिताब है और उसके अंदर कुछ अहम तफसीलात भी हैं जो आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले इमरान खान की बीमारी से मुतालिक एक बहुत ही अहम खबर सामने आई है और इमरान खान को इस इलाज की ज़रूरत क्यों पेश आई है उसकी पूरी तफसील। और इस वक्त इस इलाज के बाद उनको जिस माहौल की ज़रूरत है, अगर वो ना मिला तो उनकी ये बीमारी बढ़ सकती है और क्या उनका इलाज हुआ है और इस वक्त स्टेटस क्या है, ये ज़रा तफसील से आपके सामने रखते हैं। इमरान खान की आंखों की एक संगीन बीमारी की तशख़ीस हुई है जिसे CRVO यानी सेंट्रल रेटिनल वेन ओक्लूजन कहा जाता है। ये अर्जा उमूमन उम्र रसीदा अफराद में पाया जाता है और इसका ताल्लुक दिल और खून की नालियों से जुड़े ख़तराती अवामिल जैसे हाई ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रोल की ज़्यादती, डायबिटीज़ और दिल की बीमारियों से होता है। यानी इसका सिर्फ आंख से ताल्लुक नहीं है बल्कि इसका ताल्लुक दिल और खून की नालियों से है। माहिरीन चश्म जो है वो इस बारे में कहते हैं कि CRVO उस वक्त होता है जब रेटिना यानी आंख का जो पर्दा है उससे खून वापस ले जाने वाली जो मरकजी रग है जिसे सेंट्रल रेटिनल वेन कहा जाता है वो बंद हो जाती है, जो अमूमन खून के लोथड़े के बायस होता है, यानी क्लॉट बन जाता है। और जो वापस जो आंख से खून वापस जाने वाली जो नाली है उसके बंद होने की वजह से ये बीमारी होती है जो इस वक्त इमरान खान को लाक है। इस क्लॉट की वजह से या इस रुकावट की नतीजे में खून की रवानी मुतासर हो जाती है जिससे रेटिना में यानी आंख के पर्दे के अंदर सूजन और खून का रसाव होता है और बाज़ औक़ात आंख के अंदर खून बहने की कैफियत भी पैदा हो जाती है और इसके बायस नज़र अचानक या आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होती जाती है। एक सीनियर जो माहिर चश्म है उन्होंने ये बताया है कि CRVO के मरीजों को करीबी और मुसलसल निगरानी की ज़रूरत होती है क्योंकि कुछ मरीजों में चंद हफ्तों या महीनों के अंदर संगीन पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं। माहिर चश्म के मुताबिक इस बीमारी को बाज़ औक़ात गैर रस्मी तौर पर 100 दिन का ग्लोकोमा भी कहा जाता है, ये जो दरअसल न्यू वेस्कुलर ग्लोकोमा की तरफ इशारा है। ये एक पेचीदगी है जो शदीद रेटिनल वेन इंक्लूजन के बाद पैदा हो सकती है जब गैर मामूली नई खून की नालियाँ बनती हैं और आंख का दबाव बढ़ता है। ये खबर के मुताबिक जो माहिर चश्म है उन्होंने अपना नाम नहीं बताया और ये उनमें से हो सकते हैं जिनने इमरान खान का इलाज किया है और ये कहते हैं कि ये सिर्फ आंखों का मसला नहीं होता, ये जिस्म में मौजूद खून की नालियों की बीमारी की अलामत भी हो सकता है, इसलिए मरीज की मजमूई सेहत की सख्त निगरानी की ज़रूरत होती है। इमरान खान के मामले में डॉक्टरों के मुताबिक उनकी दाएं आंख की नज़र कम होने पर तफसीली मुआयना किया गया जिसमें रेटिना की इमेजिंग और ऑप्टिकल कोहेरेंस टोमोग्राफी शामिल थी। यह मुआयना अडयाला जेल में किया गया। इन नताइज की बुनियाद पर डॉक्टरों ने अस्पताल में फॉलो अप इलाज का मशवरा दिया जिसके बाद गुज़श्ता हफ्ते रात गए उन्हें पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज यानी PIMS मुंतकिल किया गया ताकि तजवीज़ करदा तरीका इलाज किया जा सके। PIMS में इमरान खान को anti-VEGF दवा का आंख के अंदर इंजेक्शन दिया गया, यानी इमरान खान का जो प्रोसीजर हुआ उसके अंदर आंख के अंदर उनको इंजेक्शन लगाया गया जो रेटिना में उनकी जो सूजन थी उसको कम करने के लिए ये इंजेक्शन लगाया जाता है और खून की नालियों से जो होने वाली जो रास्ता है, रसाव जो होता है उसके बायस ताकि ये मजीद नुकसान ना हो तो उसको रोकने के लिए ये इंजेक्शन लगाया जाता है। माहिर चश्म के मुताबिक इलाज के इब्तदाई मरहले में इस नौइयत के इंजेक्शन उमूमन माहाना बुनियादों पर लगाए जाते हैं, यानी ये सिर्फ एक इंजेक्शन नहीं लगाया जाता, एक प्रोसीजर नहीं होता, ये हर महीने बाद ये प्रोसीजर रिपीट होता है। और इसी वजह से ये मालूमात सामने आई थी कि इमरान खान को यानी अगले महीने और फिर उससे अगले महीने भी इस प्रोसीजर की ज़रूरत है और उनको दोबारा भी PIMS लाया जा सकता है। उन डॉक्टर साहब ने बताया कि ज़्यादा इम्कान है कि उन्हें हर माह मजीद इंजेक्शन की ज़रूरत पड़े और लेकिन ये बात इस बात पर मुनहसर है कि रेटिना इलाज पर किस तरह का रद्दअमल देता है, यानी जो अभी इलाज हुआ है उस पर जो इमरान खान का रेटिना है उसका रद्दअमल क्या होता है। लेकिन जो सबसे इसके अंदर इम्पॉर्टेंट चीज़ उन्होंने बताई है जो माहिर चश्म है और जो शायद इमरान खान के इलाज करने वाले भी हैं, उन्होंने ये कहा है कि इस तरह के जो मरीज़ होते हैं उनको करीबी और मुसलसल निगरानी की ज़रूरत होती है और कुछ महीनों में इसमें पेचीदगियाँ भी पैदा हो सकती हैं और इनके ख़ास माहौल की भी ज़रूरत होती है।
اب عمران خان کا اڈیالہ جیل میں وہ ماحول، ان کی آنکھ کی جو مسلسل نگرانی کی ضرورت ہے، اس کے لیے مؤثر مفید ہے یا نہیں ہے، یہ اب دیکھنا ہے، ڈاکٹرز نے دیکھنا ہے. اور ظاہر ہے کہ ایک تشویشناک بات ہے، اس وقت وہ ٹھیک ہے، ان کو ایک انجیکشن لگ گیا، اس کے بعد ان کی آنکھ کے جو پروسیجر ہے وہ ہوا، لیکن اس کی ایک تو ہر مہینے ان کو ضرورت ہے، اور دوسرا اس کی مسلسل نگرانی کی ضرورت ہے. اور امپورٹنٹ چیز اس کے اندر یہ ہے کہ اس کا تعلق صرف آنکھ سے نہیں ہوتا بلکہ دل اور خون کی نالیوں سے بھی جڑا ہوتا ہے، اور یہ ہائی بلڈ پریشر، کولیسٹرول کی زیادتی اور دل کی بیماریوں کے باعث بھی یہ ہوتا ہے. تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ معلومات ہے، بہت ہی امپورٹنٹ یہ خبر ہے، اور اس پہ ظاہر ہے کہ جو ڈاکٹرز ہیں ان کو یہ بتانا چاہیے، ان کو یہ آگاہ کرنا چاہیے، اور یہی پی ٹی آئی کا مطالبہ ہے، یہی عمران خان کی فیملی کا مطالبہ ہے، عمران خان کے ڈاکٹرز کا مطالبہ ہے. ٹھیک ہے، میڈیکل رپورٹ دے دی گئی، لیکن پتہ چلے، اور اس کی اب تو تفصیلات مزید سامنے آ رہی ہیں، تو اس میں آئندہ کے لیے ان کی آنکھ کو، ان کی صحت کو کوئی خطرہ لاحق نہ ہو، اس کے لیے مسلسل ایسے ماحول کی نگرانی کی ضرورت ہے جو کہ شاید اڈیالہ جیل میں ممکن نہیں ہے. بہرحال یہ بہت ہی اہم تفصیلات آج سامنے آئی ہیں. تو ایک تو یہ معاملہ ہے. دوسرا معاملہ جو ہے وہ ہم ڈسکس کرتے ہیں خیبر میں جو آج ام جرگہ تھا. اچھا، خیبر کا ام جرگہ آج تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کیا. یہ جمرود کے اندر جو فٹ بال گراؤنڈ ہے وہاں پہ پورا گراؤنڈ بھرا ہوا تھا. اس میں وادی تیرا کے جو متاثرین ہیں، جو آئی ڈی پیز ہیں، ان کی بڑی تعداد وہاں پہ موجود تھے. لوگ جو عبدالغنی آفریدی ہیں تیرا سے، جن کا تعلق ہے، اب وہ کافی سارے ہزاروں لوگوں کے قافلے کے ساتھ وہاں پہ آئے تھے، اور لوگوں نے وہاں پہ جرگہ بھی کیا. وہاں پہ ان کے مشران، قبائلی مائدین، سارے لوگ موجود تھے. اور کل اس سے پہلے گزشتہ دن ایک جرگہ ہوا باڑہ کے اندر، اور وہ ایک سرکاری جرگہ تھا. اس کے بارے میں یعنی ایک تو اس کے اندر کچھ چند درجن لوگ تھے، اور وہ پی ٹی وی نے اس کو بھرپور کور کیا. نہ صرف پی ٹی وی نے کیا بلکہ پاکستان کے تمام ٹی وی چینلز نے اس کے اوپر ٹرانسمیشنز کی، اور اس کی پہلے سے تیاری کی ہوئی تھی. اور یہ جرگہ آج کے جرگے سے پہلے یہ بیانیہ بنانے کے لیے تھا، اور اس جرگے کے اندر جو گفتگو ہوئی اور کہا گیا کہ جی یہ صوبائی حکومت ذمہ دار ہے، صوبائی حکومت نہ صرف نااہل ہے بلکہ صوبائی حکومت جو ہے وہ کرپٹ بھی ہے، 4 ارب روپے جو آئے تھے وہ کھا گئے ہیں. اچھا، پھر جب یہ جرگہ ہوا، مختصر سا جرگہ تھا، لیکن ٹی وی پہ اس پہ بڑا اچھالا گیا. جیو پہ طلال چودھری نے بھی پر دیا، آ کے کہا کہ جی بڑا ظلم کر دیا انہوں نے، صوبائی حکومت نے. یعنی ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی. اے آر وائی پہ عطا طاہر صاحب آئے، انہوں نے آ کے کہا کہ جی خیبر پختونخوا حکومت نے جو ہے آج یہ ثابت ہو چکا ہے کہ انہوں نے بہت ظلم کیا ہے تیرا پہ، اور سارا انہوں نے بیانیہ بنانے کی کوشش کی. لیکن آج سہیل آفریدی نے تمام لوگوں کو اکٹھا کیا، ہزاروں لوگ اس جرگے میں شریک تھے، اور اس کے اندر انہوں نے خطاب کیا، اور انہوں نے باقاعدہ یعنی وہاں پہ یہ ریفرینڈم ایک طرح سے کروایا. انہوں نے کہا کہ ہاتھ اٹھا کے سب لوگ بتائیں کہ کیا آپ کو جبری طور پہ نکالا گیا ہے یا آپ کو رضاکارانہ طور پہ نکالا گیا ہے. جب انہوں نے پوچھا کہ آپ کو جبری طور پہ نکالا گیا ہے تو تمام جرگے کے شرکاء نے ہاتھ اٹھا کر کہا کہ وہاں سے جو متاثرین ہیں ان کو جبری طور پر نکالا گیا ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے ان کے متاثرین کی بحالی کے حوالے سے اور جو اس وقت کیمپین چل رہی ہے اس کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی، جو آگے آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن ایک چیز انہوں نے سب سے امپورٹنٹ اس کے اندر یہ بتائی، انہوں نے کہا کہ جی مجھے وزیر اعظم کی طرف سے یہ دعوت ملی ہے کہ میں صوبے کے عوام کے لیے اور ان کے حقوق کے لیے کل ان سے ملاقات کروں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے اپنے صوبے اور عوام کے مسائل پر بات چیت کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے کل میٹنگ کی دعوت دی گئی ہے. انشاءاللہ میں ان کے سامنے خیبر پختونخوا، اپنے عوام اور آپ سب کے حقوق کا مقدمہ واضح اور دو ٹوک موقف کے ساتھ پیش کروں گا. اب یہ بڑا امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ وزیر اعظم سے پہلی دفعہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی ملاقات ہونے جا رہی ہے. اس سے پہلے مختلف اجلاسوں میں ان کو بلایا گیا تھا. ایک اجلاس میں ان کو دعوت دی گئی تھی جس کے اندر پھر سہیل آفریدی نہیں گئے تھے، لیکن اس کے بعد پھر این ایف سی کی میٹنگ تھی، لیکن وہ وزیر اعظم نے اس کو چیئر نہیں کیا تھا، اس کے اندر بھی وہ گئے تھے. اور اب وہ وزیر اعظم کی طرف سے دعوت دی گئی ہے اور کل وہ ملنے جا رہے ہیں. اوبویسلی جو اس وقت صوبے کے علاوہ جو سیاسی مسائل ہیں، معاملات ہیں، عمران خان کی بیماری ہے اور دیگر جو سہیل آفریدی کے مطالبات ہیں، اس پر ضرور بات ہوگی. وزیر اعظم ویسے پہلے جب ان سے فون پہ بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا میں پوچھ کر بتاؤں گا. اب کل ایک بار پھر سہیل آفریدی ان کے سامنے مطالبات رکھیں گے تو پتہ نہیں اب وزیر اعظم کا کیا جواب ہوگا. لیکن کل کا دن امپورٹنٹ ہے اور یہ اس حوالے سے تاریخی ہے. دیکھتے ہیں اس ملاقات کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. آج پورا بیک گراؤنڈ بتایا سہیل آفریدی نے اس سارے معاملے کا. یہ اس وقت خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی کا معاملہ ہے، دہشت گردوں کی واپس لائے جانے کا معاملہ ہے،
اور اس میں جو صوبائی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، جو کل بیانیہ بنایا گیا، تو اس کا بڑا تفصیل کے ساتھ انہوں نے جواب دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ جب ہمیں پتہ چلا کہ وہاں سے افغانستان سے جو دہشت گرد ہیں وہ پاکستان میں داخل ہو رہے ہیں، پاکستان میں لائے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ مراد سعید کی قیادت میں پورے خیبر پختونخوا میں احتجاج کیے گئے، جو ریکارڈ کا حصہ ہے۔ اور یہ درست ہے کہ مراد سعید نے اور سہیل آفریدی، مینا خان، یہ سارا پورا گروپ ہے، انہوں نے پورے خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں امن مارچز کیے، امن پاسون اس کو کہتے ہیں، اور وہ ظاہر ریکارڈ پہ ہے، اس کی فوٹیجز موجود ہیں، اور وہ اس وقت یہ چیخ چیخ کر یہ کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ واپس آ رہے ہیں، دہشت گردی واپس آ رہی ہے، اور آپ کی پالیسیوں کی وجہ سے نقصان ہمارے لوگوں کو ہوگا۔ یہ بڑی پرانی بات ہے، 3-4 سال پرانی بات ہے جب یہ فیصلہ کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم مسلسل خبردار کرتے رہے کہ صوبے پر ایک بار پھر دہشت گردی مسلط کی جا رہی ہے اور پختونوں کے سروں پر بند کمروں میں سودے ہو رہے ہیں، مگر اس وقت کی وفاقی حکومت نے اسے پروپیگنڈا قرار دیا، اور دہشت گردوں کو نہ پہاڑوں پہ روکا گیا، نہ واپسی پر ان کو روکا گیا۔ اور یہ واقعی اس وقت مراد سعید کے خلاف بڑا پروپیگنڈا ٹی وی پہ بھی چلایا گیا، اور یہ کہا گیا کہ یہ جو ہے وہ ملک دشمنی کر رہے ہیں، اور ان پہ اس پہ بڑے مقدمے بھی ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ جب دہشت گرد بازاروں سے ہوتے ہوئے رات کے اندھیرے میں بندوق کی نوک پر ہمارے گھروں تک پہنچتے ہیں تو ہم دوہرے عذاب کا شکار تھے، نہ کھانا نہ دیں تو جان کا خطرہ، یعنی وہ اگر ان کو کھانا نہیں دیں گے تو وہ مار دیں گے، اور اگر دیں اور ان کو کھانے کے لیے گھر بٹھائیں تو صبح سیکورٹی فورسز جو ہے وہ سوال کرتے تھے۔ اصل سوال کھانا نہیں تھا، یہ ہے کہ دہشت گرد 50 سے زائد چیک پوسٹیں اور سرحدیں عبور کر کے ہمارے گھروں تک کیسے پہنچے۔ سرحدوں کی حفاظت ریاست کی ذمہ داری ہے، مگر ظلم یہ ہے کہ جب وہ ہمارے گھروں تک آتے ہیں تو پھر ہمیں ہی نہیں اٹھایا جاتا۔ یہ سراسر ناانصافی ہے، اور دنیا کو اس حقیقت کا علم ہونا چاہیے۔ انہوں نے قبائلی لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ غیور قبائلیوں، آپ کو یہ جاننا چاہیے کہ مجھے پہلے سے علم تھا کہ کچھ ہونے والا ہے، اس لیے میں نے بروقت خبردار کیا کہ آپریشن دراصل مجھے اور میری حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کو بدنام کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، جبکہ برفباری کے موسم میں ملٹری آپریشن ممکن نہیں ہوتا۔ اور یہ بات بالکل درست ہے۔ جب سے سہیل آفریدی آئے، حالانکہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں اس وقت وہاں پہ دہشت گردی کا معاملہ ہے، دہشت گردوں کی موجودگی ہے، وہاں پہ چھوٹے چھوٹے آپریشنز تو ہو رہے ہیں، لیکن فل فلیج آپریشن کا انتخاب صرف تیرا کے لیے کیا گیا، اور وہ پہلے سے کہتے رہے کہ یہ صرف اس لیے کیا جا رہا ہے کہ مجھے بدنام کیا جائے، اور حالانکہ یہ آپریشن ممکن نہیں تھا۔ اور پھر سہیل آفریدی نے کہا کہ انہوں نے میری بات نہ مانی، اور پہلے میرے خلاف یہ بیانیہ بنایا کہ میں دہشت گردوں کا حامی ہوں، پھر مجھے سمگلروں سے جوڑا گیا، مگر جب غیور پختونوں اور پاکستانیوں نے ان بیانیوں کو مسترد کیا گیا تو پھر انہوں نے آپریشن کا سہارا لیا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ عوام کو زبردستی گھروں سے نکالا گیا، لوگ شدید برفباری میں پہاڑوں میں پھنس گئے، اور پوری دنیا نے دیکھا کہ تیرا کے عوام پر کس طرح ظلم اور جبر ڈھایا گیا۔ پھر انہوں نے آگے چل کے یہ بھی بات کی کہ جب دہشت گرد ہمارے گھروں تک پہنچے تو ملٹری آپریشن کی تیاری کے نام پر ہمارے علاقوں میں ڈرون حملے اور فضائی بمباریاں ہوئیں۔ آپ سب گواہ ہیں کہ ایک ڈرون حملے میں 21 بے گناہ شہید ہوئے۔ اس کے باوجود میڈیا وہی عسکری جرگوں کو لائیو دکھاتا ہے، جو کل کو انہوں نے اس کو عسکری جرگے کا نام دیا، اور یہ کہا کہ میڈیا اس کو لائیو دکھاتا ہے، ان معصوم شہداء کو دہشت گرد بنا کر پیش کرتا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ پورا خیبر جرگہ گواہ ہے کہ وہ تمام 21 افراد بے گناہ تھے جن کو ڈرون حملوں کے ذریعے شہید کیا گیا۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ ظلم یہاں رکا نہیں، ایک معصوم بچی کی شہادت کے بعد جب عوام نے پرامن احتجاج کیا تو سیکورٹی فورسز نے فائرنگ کر کے مزید 5 افراد کو شہید کیا۔ یہ سب کچھ ایک منصوبے کے تحت ملٹری آپریشن کی راہ ہموار کے لیے تھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ پوری دنیا نے دیکھا کہ تیرا کے عوام پر کیا ظلم ہو رہا تھا، جسے سوشل میڈیا اور بین الاقوامی میڈیا نے بے نقاب کیا، اور جب بین الاقوامی میڈیا نے اس کے اوپر رپورٹ کیا تو پھر حکومت جو ہے وہ گھبرا گئی۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جب انہیں احساس ہوا کہ حقیقت سامنے آ رہی ہے تو ایک وفاقی وزیر کے ذریعے پریس ریلیز جاری کی گئی کہ عوام رضاکارانہ طور پر تیرا چھوڑ رہے ہیں۔ حقیقت سامنے آنے پر میں نے واضح اعلان کیا کہ تیرا کے عوام کو رضاکارانہ نہیں بلکہ جبری طور پر بے دخل کیا گیا۔ میں نے بتایا کہ 24 رکنی کمیٹی جس میں کور کمانڈر اور IGFC شامل تھے وہ اس پورے عمل سے باخبر تھے۔ یہ سہیل آفریدی نے آج انکشاف کیا، اور انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ ایسی پریس ریلیز خود اداروں پر عدم اعتماد کے مترادف ہے کہ آئندہ ان پر جرگہ بھائی یقین نہیں کریں گے، اور میں مطالبہ کیا کہ پریس ریلیز واپس لے کر معافی مانگی جائے، مگر ایسا نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ میرے غیرت مند قبائلیوں، ہم پہلے بھی پاکستان کے لیے قربانیاں دے چکے ہیں، پہلے بھی ہمیں ملٹری آپریشنز کے دوران اپنے گھروں سے بے دخل ہونا پڑا، ہمارے گھر اجڑے، لوگ در بدر ہوئے، ہماری مساجد متاثر ہوئیں۔ 2018 سے 22 تک خیبر پختونخوا میں حالات بہتر تھے، لیکن بند کمروں میں پھر سے فیصلہ کیا گیا کہ ہمیں دوبارہ دہشت گردی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایک بار پھر ہمیں گھروں سے بے دخل کیا گیا، ایک طرف ہم قربانیاں دے رہے ہیں اور دوسری طرف ہمارے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ یہ ہمارے ساتھ مذاق ہے۔ اس دفعہ خیبر پختونخوا کی عوام اپنے ساتھ ہونے والے اس مذاق کو برداشت نہیں کریں گے۔ انشاءاللہ میں ہر غیر منصفانہ پالیسی کے خلاف کھڑا ہوں گا، اور میری عوام بھی میرے ساتھ کھڑی ہوگی۔ ہم آپ کو یہ واضح کریں گے کہ ہم دہشت گردوں کے ساتھی نہیں، بلکہ آپ کی پالیسیوں کی وجہ سے دہشت گردی بڑھ رہی ہے اور دہشت گرد بھی بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ یہ دہشت گردوں کے ساتھی نہیں ہے، لیکن پالیسیوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج ہم اس جرگے میں اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ جھوٹے پروپیگنڈوں کو توڑا جائے۔ سوال کیا جا رہا ہے کہ 4 ارب روپے کیوں ریلیز کیے گئے؟
हालांकि पहले ऑपरेशन में वादा किया गया था कि जिनके घर तबाह होंगे उन्हें 4 लाख रुपए दिए जाएंगे, मगर वो रकम भी मुतासरा कबाइलियों को नहीं मिली। ये लोग अपनी अय्याशियों पर लाखों खर्च करते हैं, जबकि खैबर पख्तूनख्वा का गरीब पख्तून उम्र भर की जमा पूंजी से छत बनाता है और बदले में उसे कुछ नहीं मिलता। ये खुली नाइंसाफ़ी और शर्मनाक तर्ज अमल है। सुहेल आफरीदी ने कहा कि मेरे लोग कोई कीड़े पंगोड़े नहीं, ये मेरा खैबर पख्तूनख्वा, मेरे पख्तून मेरी जिम्मेदारी है। अगर मेरे लोगों को उनका हक ना दिया जाएगा और सूबे को तजर्बाकार समझ कर फैसले मुसलत किए जाएंगे तो वाज़े सुन लें, 4 अरब नहीं, ज़रूरत पड़ी तो 100 अरब रुपये भी अपने कबाइलियों पर कुर्बान करूँगा। कोई ये ना समझे कि हमारे ढक पर डाका डाला जाएगा और हम खामोश रहेंगे। उन्होंने कहा कि ये रकम मुकम्मल तौर पर अवाम के लिए है, इसमें किसी के बाप की भी जरूरत नहीं कि 1 रुपया खा सके। मैं इसकी खुली ज़मानत देता हूँ। अगर किसी ने 1 रुपया भी इधर उधर किया तो उसे ऐसी सज़ा दी जाएगी कि नस्लें याद रखेंगी। इस मामले में कोई रियायत नहीं होगी। इसी तरह उन्होंने कहा कि आज भी वफाक के ज़िम्मे हमारे मजमूई बकायाजात 4,758 अरब रुपए बनते हैं। उन्होंने कहा कि एक तरफ IDPs के 52 अरब और खैबर पख्तूनख्वा के 4,758 अरब रुपए वाजिबुल अदा हैं जो हमें नहीं दिए जा रहे, और दूसरी तरफ यही लोग अपनी अय्याशियों और लूट मार में 5,300 अरब रुपए की करप्शन कर चुके हैं। ये रकम बच्चों के मुस्तकबिल, जजीरों और महलात खरीदने पर खर्च की गई, मगर मेरे अवाम का हक रोका गया। ये खुला इम्तियाजी सलूक है। हमें बार बार भेड़ बकरियां समझा गया, मगर इस बार ऐसा नहीं होगा। इस बार सूबे का वज़ीर आला कबाइली है, इमरान खान का सिपाही है, और मैं इंशाअल्लाह अपने अवाम के हकूक़ के लिए लड़ूंगा जीने और मरने तक। और इसके साथ उन्होंने सुहेल आफरीदी ने कबाइली अवाम के लिए एक वज़ीर आला रिलीफ फ़ंड खोलने और टेलीथॉन के इनेकाद का ऐलान किया है। और उन्होंने कहा है कि चाहे पाकिस्तानी मुल्क में हो या ओवरसीज़ हो, इस वक्त कबाइली अवाम शदीद मुश्किलात में है। सूबाई हुकूमत अपने महदूद वसाइल में हर मुमकिन रिलीफ फराहम कर रही है, मगर वफाकी हुकूमत अपना हिस्सा अदा नहीं कर रही। रमज़ानुल मुबारक करीब है और मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो सकता है, इसलिए मैं इंशाअल्लाह कबाइली अवाम और पख्तूनों के लिए वज़ीर आला रिलीफ अकाउंट खोलने और टेलीथॉन के इनेकाद का ऐलान करता हूँ, ताकि पूरी कौम इस खैर के काम में शरीक हो सके। ये खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने आज खैबर अम जिरगे में ऐलान किया है, और बड़ा ही ज़बरदस्त, और हज़ारों लोग उसके अंदर शरीक थे। कामयाब जिरगा हुआ। कल की निस्बत आज मीडिया ने उसको कवर नहीं किया। उसको भरपूर कवरेज मिली दर्जनों लोगों को, और हज़ारों लोगों को कोई कवरेज नहीं मिली। ये मीडिया का खुला तजाद है। ये सवाल तो मीडिया से बनता है, और यही शायद इस वजह से मीडिया चैनल्स डिस्क्रेडिट हो चुके हैं। लोग देखते ही नहीं है। अब तो मालूमात उनको पता है कि वहाँ से सरकारी मालूमात आती हैं जिसमें अक्सर झूठ होता है और झूठे बयानिए फैलाए जाते हैं। इस वजह से TV चैनल्स की रेटिंग आप देख लें, लोग देखते ही नहीं हैं। अब आप जो लोग YouTube देखते हैं वो बताएं कि आखिरी दफ़ा कब न्यूज़ चैनल देखा था। तो ऐसी तो कोई बात नहीं है। बहरहाल एक तो ये मामला है। दूसरा, कल भी हमने बात की थी, मैं परसों से ये बात कर रहा हूँ, और अब इस पर और भी बहुत लोग बात करना शुरू हो गए कि पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे पंजाब में, इस तरह के जो हालात जो लोग फेस कर रहे हैं। कल असदुल्ला खान साहब ने अपनी वीडियो के अंदर इसका जिक्र किया, मैं बार बार इसका जिक्र कर रहा था, और आज उन्होंने एक बार फिर जिक्र किया। तो इसका जिक्र करना ज़रूरी इसलिए है कि उन्होंने बड़ी तफसील के साथ बताया कि लोगों के कारोबार तबाह हो गए, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक हैं। पंजाब की बात कर रहे हैं कि लोगों के कारोबार तबाह हो गए, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक हैं, लोग अपना ईजी पैसा अकाउंट तक नहीं बना सकते। मुकदमे पर्चे, बिलखुसूस पंजाब में लोगों को इतना डराया गया, यानी अगर बाप बच्चे से कहे कि बेटा तुम्हारे सियासी नज़रियात का मुझे बड़ा एहतराम है, मगर ये मेरी सफ़ेद दाढ़ी की तरफ तो देखो, अपनी बहनों की तरफ देखो, मैं अदालतों में धक्के नहीं खा सकता, तुम्हारे पीछे नहीं आ सकता, तुम्हारी बहनों के घर पुलिस पहुंच जाती है, उसके ससुराल वालों का मसला है, तो बेटा ना करो। ये असदुल्ला खान साहब ने ये कहा है, और ये बिल्कुल दुरुस्त कहा है कि पंजाब में बंदूक की नोक के ऊपर इस वक्त लोगों को रोका हुआ है। लोग निकलना चाहते हैं। पंजाब के लोगों ने 8 फरवरी को वोट दिया है, लेकिन इस वक्त बंदूक की नोक में उनको रोका गया है। और सूरत हाल ये है कि कल रात जावेद हाशमी की, वो जो ज़ाहिर है उनके एक मौक़िफ़ है, वो फील्ड मार्शल को तनकीद का निशाना बनाते हैं, और उनकी ट्वीट्स भी हैं, उसके हवाले से भी लोगों को बड़ी तकलीफ़ है। और कल रात उनके घर पर रेड किया, उनकी बेटी और उनके दामाद को उठा लिया गया। उनके एक छोटा सा नवासा है मासूम, उसको भी ज़ख्मी किया गया, उसके सर से खून निकलता रहा। और ये इस वक्त फस्ताई जुल्म और जबर है जो इस वक्त पंजाब में हो रहा है। और इस सारी सूरत हाल के अंदर अगर कोई शख्स बात करता है, कोई उसके सियासी नज़रियात रखते हैं, तो उसको वालिद कहता है कि क्यों मैं तुम्हारे पीछे नहीं फिर सकता, अपनी बहनों को देखो, इनके पीछे पड़ जाएंगे तो ना करो। ये सूरत हाल है। ये असदुल्ला खान साहब ने जो बयान किया है, ये असल सिचुएशन है। और इस सिचुएशन के अंदर कुछ लोगों को ये एतराज़ है कि लोग नहीं निकलते, लोगों के हालात को भी समझें। और इस सूरत हाल के अंदर जब बंदूक की नोक पे आपको रोका जा रहा हो तो फिर निकलना मुमकिन नहीं होता, लेकिन उसके बावजूद लोग खड़े हैं, लोग निकल रहे हैं, लोग बात कर रहे हैं। और ये ज़ाहिर है बंदूक की नोक के ऊपर जो निज़ाम है वो ज़्यादा देर नहीं चल सकता। जैसे कहा जाता है कि शब की तकदीर में लिखा है गुज़र ही जाना, राह सूरज की कहाँ रोक सके अहले सितम। बहरहाल ये कुछ आज चीज़ें थी, मज़ीद मालूमात होंगी आपसे शेयर करेंगे। फ़िलहाल मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।